ماشاءاللہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے جب ایسی محفلوں میں اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں تو اس میں پہلا غور ہوتا ہے. حضرت حسن رضا بریلوی رحمت اللہ کہتے ہیں دیکھنے والے یہ کہتے ہیں کہ اللہ دیکھنے والے یہ کہتے ہیں کہ اللہ اللہ یاد آتا ہے خدا دیکھ کے سوچ اللہ ماشاء اللہ. جب ہم ایسے نیک بندوں کو دیکھتے ہیں اللہ یاد آتا ہے اور یہی اللہ کے نیک بندوں کی ایک خاص کیفیت ہے. اس نے بخاری صاحب نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے حضور کا رستہ چنا. اس پر بھی حسن رضا بریلوی کہتے ہیں قل کہہ کے اپنی بات بھی منہ سے اس نے سوچ لی. اللہ نے کہا میرے محبوب تو کہہ دے قل ھو اللہ ھو اللہ میری توحید جان گیا اللہ تجھے کس بات کی کمی ہے. واہ واہ جی واہ. تو جنوں سے کہلوا دے اپنی توحید, فرشتوں سے کہلوا دے, کائنات کے زردوں سے کہلوا دے, ریت کے زردوں سے کہلوا دے, سمندر کی مخلوقات سے کہلوا دے, تو تیری توحید سب سن رب جلال نے فرمایا جو میرے منہ سے دیکھی, جو میرے پیارے محبوب نے منہ سے دیکھی بات وہی ہوگی. اللہ سبحان اللہ وہ بات وہی ہوگی. قل کہہ کے اپنی بات بھی منہ سے اس نے سن لی. اللہ کو ہے کتنی تیری گفتگو پسند. بات یہ ہے اے میرے محبوب تو میری توحید بیان کر, کوئی مجھے مانے یا نہ مانے, تمہیں کوئی مانے نہ مانے, ہمیں کیا فکر. میری تو یہ بیان کر میں تیری ساتھ, ہمیں کوئی فکر نہیں. آپ بار بار کہتے ہیں اللہ چاہتا چاہتا ساری کائنات حضور کا عاشق بنا دے. اللہ کہتا ہے میں نے سب کو نہیں بنا, جو برتن اس قابل ہے حضور کی محبت کے اسی کو. بلغ الاولا بتما نہیں کشف تو جا بے جما نہیں حسنت جمیع مثالہ صلو علیہ والہ الصلات والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلات والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ یا رب العالمین. ایک خوبصورت محفل میرے بھائی صاحب سید علی باز بہاری صاحب نے اپنے پیارے حبیب دی پاک بارگاہ علیہ دے اندر, حسین پاک دے نانا دی بارگاہ دے اندر ایک خوبصورت محفل سجائی. یا رب العالمین اس محفل پاک کو قبول فرما. یا مولا پاک اپنے پیارے حبیب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی پاک بارگاہ سعادت دے اندر طہارتن حقیقتن قبول فرما. یا رب العالمین ثواب اور قدر چوئی ہزار انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جمیع انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جمیع اہل بیت اطہار جمیع صحابہ کرام جمیع شہداء سچ بولنے دی توفیق
عطا فرما یا رب العالمین اسا سارے دا ظاہر اور باطن پاکیزہ فرما آمین حسد جیسی ناپاک بیماری بغض جیسی ناپاک بیماری کینہ اور جادو جیسی ناپاک بیماری کل محفوظ آمین یا مولا پاک امام حسین پاک دے اس عظیم اور عظمت والے پاکیزہ سیدے دے صدقے نال اسا سارے نو نماز پنجگانہ قائم کرن دی توفیق عطا فرما آپ دا نیزے دے قران سنان دے صدقے نال اسا سارے نو پابندی دے نال قران پاک دی تلاوت کرن دی توفیق عطا فرما آمین اپ نے جنت میں فاطمہ زہرا سلام اللہ دا صدقہ سڑیاں بچیاں نو شرم ہو جاتا آمین یا رب العالمین اسا سارے دے گھراں دے اندر سکون عطا فرما آمین اپنے پیارے حبیب دی ولادت دے پاک دا صدقہ اسا سارے دی جتنی بھی نیک جائز دلی مرادن پوریاں فرما آمین اسا سارے دی نیک حاجات پوریاں فرما آمین یا رب العالمین جنہاں دے کار اولاد نہیں اپنے پیارے حبیب دی ولادت دے پاک دا صدقہ انہاں دے گھر نیک اور صالح اور عزت والے ایمان والے خلوص والے کردار والے سچے بیٹے عطا فرما آمین بیٹے والے دی اولاد یا رب العالمین جنہاں دے کار اولاد ہن انہاں دی اولاد نیک اور صالح آمین اسا سارے نو اپنے پیارے حبیب دے نال سچی پکی محبت عطا فرما آمین محبت اہل بیت عطا فرما آمین صحابہ محبت اور یاد عطا فرما آمین یا رب العالمین بد عقیدہ لوگوں کو محفوظ آمین یا مولا پروردگار اپنے پیارے حبیب دی ولادت دے پاک دا صدقہ حسین پاک دی اس عظمت والی پاکیزہ شہادت دا صدقہ سارے کشمیر دے مظلوم مسلمانوں نوں مدد آمین کشمیر نے آزادی راستہ لے کر بے تو ثواب دا آمین بیت المقدس نے آزادی راستہ لے کر نام اونا دے او لائق نہیں ای گل میں دار کا نام تے او صدر نشین دیوان حشر دا افسر کل امام آپ یتیم یتیم تائیں ہتھ سرے تے دھردا اور اک میں ہی قربان زبان قربان زبان خود پار لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے حسنین کا نانا ہے
زہرہ